بسم الله الرحمن الرحيم سورة اخلاص سورة نمبر 112 شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے قل هو اللہ احد آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے اللہ الصمد اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے لم يلد ولم يولد نہ اس سے کوئی پیدا ہوا نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ولم يكن له كفوا احد اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے